کسی کی جان کی خاطر منت کرنا غیر ضروری ہے چاہے وہ ہماری ہی جان کیوں نہ ہو۔ کیا چاہتے ہیں قاضی الیاس ہمارے شیخ سے؟ کیا بہتان لگایا گیا ہے؟ ضرور کوئی سازش ہے، ہر کوئی دوسرے کی کٹھ پتلی بنا ہوا ہے۔ شیخ محترم نے خود گرفتاری دے دی ہے، زندان میں ہے وہ۔